کہ یہ ان کے جنازے میں شرکت پروسیس کر رہی ہوگی انشاءاللہ. تو جناب حافظ علی صاحب سنت اور تنظیموں کے آج ہم کو دوسرے دے آپ کے سامنے رسو جاتے ہیں حضرت مولانا محمد اشرف صاحب کا اپنے خیالات کا کردار کرنا ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَإِنِّي كِدْتُ الْمَوَالِيَ مِنْ وَرَائِي وَقَالَتِ الْوَعَادِي بڑھاپا تاری ہوا جب آپ نے دیکھا کہ میری طبیعت آہستہ آہستہ نڈال اور آہستہ آہستہ کمزور ہوتی جا رہی ہے تو آپ نے اللہ رب العزت سے ایک دعا کی, اللہ رب العزت کی بارگاہ میں ایک عرض کی اور عرض کیا تھی کہ اے اللہ مجھے ایک بیٹا عطا فرما. پیغمبر ہو کر عظیم الشان پیغمبر ہو کر اور عظیم پیغمبر ہو کر آخری ہاتھ میں یہ دعا کرے کہ یا اللہ مجھے بیٹا چاہیے کہ پیغمبر کی شان نہیں. آپ نے کیوں یہ دعا کی؟ عرض کرتے ہیں اے اللہ وَإِنِّي خِفْتُ الْمَوَالِيَ مِنْ وَرَائِي. کچھ میرے چچا کے بیٹے ہیں اور وہ میری راہ پر نہیں ہوں. صرف دو چار جملے کہنا چاہتا ہوں. آپ عرض کرتے ہیں اے اللہ وَإِنِّي خِفْتُ الْمَوَالِيَ, میرے کچھ چچا کے بیٹے ہیں اور وہ میری راہ پر نہیں. اے اللہ میرے مشن کا کیا بنے گا جو میں نے تنظیم قائم کی, جو میں نے زندگی بھر تکالیف اور مسائل برداشت کرنے کے بعد یہ مقام بنایا ٹوٹی ہوئی قوم کو میرے چھوڑا. اے اللہ یہ تو کہیں گے زکریا یوں کہتے تھے, زکریا یوں کہتے تھے. آپ نے عرض کی یا اللہ مجھے بیٹا عطا کرا اور بیٹا اس لیے نہیں کہ وہ بیٹا ہو بلکہ بیٹا اس لیے کہ میرے مشن کو وہ جاری اور ساری مہمان کاموں کے سے آیا ہوا ہوں. میرا کرنانا گراں ہے اور پھر محمد اسلم صاحب میرے بھائی تھے اساتذہ کی جگہ پہ. آپ لوگ بہتر جانتے ہیں کہ ان کی نیک نامیاں اور کارکردگیاں کیا ہیں. تین سال حافظ صاحب نے آپ کے سامنے زندگی گزاری. جس کے بھی میرے ساتھی کہہ رہے تھے اگر کسی کو حافظ صاحب کے کردار پر کچھ شک ہو یا ان کے کردار میں شکوک ہو تو وہ بتائے. اولئک آبائی فجرنی بمثلہم, یہ ہے اہل سنت کے علماء. کوئی بتائے تو صحیح. اولئک آبائی فجرنی بمثلہم, جاؤ بڑی بڑی دستگاہوں کو دیکھو لیکن اصل جیسا گزارا کر تو دکھاؤ. میں نے آپ کو کچھ نہیں کہا کیونکہ میں تو میزبان ہوں, لیکن میں یہ گزارش کروں گا کہ سارا شہر سکنے سے نگار ہے کیوں نہ برسوں آنے والا جوان
جانے کا بیٹا ہوں نہیں یا کوئی بھائی لا جو بات بات بلکہ تعریف ہم بیان کرتے ہیں نہ یہ میرا آرڈر ہے اور نہ یہ میرا آرڈر ان آرڈر ہے جو میں چھوڑنے میں نہیں رہتا نہ یہ میرا آرڈر ہے نہ آرڈر ان آرڈر ہے حضرت زادہ نے یہ نرم کی تھی یا اللہ میرے چچا کے بیٹے کیا کہیں گے لوگوں کو رنگ کر کی باتیں بتاتے رہیں گے میں کہتا ہوں جن کو حضرت صاحب نے اپنے ہاتھوں چلا جن کو عزت کروایا جن کو امامت کروایا امام بنوایا میں چاہتا ہوں وہ بھی میرا تھوڑی سی قربانی دے کیا خیال ہے اگر مناسب ہو نہ آرڈر ہے نہ آرڈر ہے آرڈر حضرت پیر صاحب تشریف فرمائے حضرت قاری صاحب تشریف فرمائے ترجم نہیں سینکڑوں علماء تشریف فرمائے ہیں حضرت قاری صاحب ایسے بھی میرے استاد ہیں حضرت پیر صاحب میرے مجھے کے حوالے سے مہربان ہیں تو بات تو وہی بنے گی کہ بھائی منہ کھول کر بات کری ویسے میرا مشورہ ہے کہ پرسوں جو آنے والا جمعہ ہے نا یہ محمد یعقوب پر ہے اگر اس کو قرآن پاک آتا ہو اور باپ کا صحیح جان نشین بنتا ہو بننا چاہتا ہو آپ تعریف کریں یا نہ کریں میرا آدمی کا خیال ہے کہ نماز ترامی بھی یہی آپ کو پڑھائے جب آپ کہنا پیچھے سے نام کے اللہ اکبر تو آپ کو محمد اسلم چشتی رضوی سے آدمی کا تصور یاد آ رہا ہے کہہ تو سکو ہونا ہے تو آپ آئی فجر ہی کبھی سے ہم میں ان الفاظ پہ اکتفا کرتا ہوں یہ میری گزارش ہے ایک التجا ہے ایک ہلکی پھلکی تمنا ہے باقی میں حفظ صاحب کے بچوں کا چاچا کہہ رہے تایا کہہ رہے امام محبت کہہ رہے ان کی طرف سے تمام علاقے کے احباب و علماء کرام کا شکریہ ادا کرتا ہوں جنازہ لے کر اللہ ہے بیا تعزینتوں کو گا فخروں کو گا استاد الفاظ قاری محمد یوسف صاحب سیالوی وہ بھی سیالوی تھا یہ بھی سیالوی حضرات اکرام قدر میرے محترم مولانا صاحب نے جو تجویز پیش کی ہے کہ حافظ صاحب کی 30 سالہ خدمات کو مد نظر رکھتے ہوئے اس کے پیش نظر اگر یہ مناسب سمجھے اہل علاقہ مناسب سمجھے اہل دنیالہ مناسب سمجھے تو ان کے جانشین حافظ محمد یعقوب صاحب جو ہے ان کی سیٹ سنبھال لیں ان کی اگر دستار بندی یہاں پہ ہو جائے اگر آپ کو کوئی ناراض ہے تو اس میں وقت لیا جا سکتا ہے لیکن اگر آپ اس پہ راضی ہیں تو ابھی اپنا ہاتھ بلند کر کے آپ اس کی تعریف کر سکتے ہیں تو میں یہ سمجھوں کہ میجورٹی نے اکثریت نے اس تجویز کو مان لیا ہے تو جناب آپ سے گزارش ہے کہ جنازے کے بعد یہ ابھی دستار بندی کرنی ہے پہلے کرنی ہے ابھی کرنی ہے تو برائے مہربانی یہ جو فرض ہے اس کو پورا کیجیے اور دستار بندی کیجیے اور میں حافظ یعقوب صاحب سے